सा इमोशनली माहौल हमारे ब्रांच मैनेजर मिस्टर जाहिद खान अपनी व्यूज आपको आप तक पहुँचा रहे थे। इस वक्त हॉल में तो बहुत तमाम के वालदैन से हमारे स्टाफ मेंबर्स भी उनकी आंसू में आंसू हैं, लेकिन मैं उन तमाम वालदैन से कहना चाहूँगा कि सब्र का दामन थामे रखिए, हम आपके साथ हैं। तमाम लोग सियालकोट आपके साथ सपोर्ट करते हैं और मैं तमाम देखभालों से गुजारिश करूँगा कि जिस अवेयरनेस को भी सॉल्यूशन फैलाना चाह रहा है उस पर थोड़ा गौर करें कि आने वाले वक्त में इन फ्यूचर हमें इस तरह के प्रोग्राम्स ना करने पड़े। थैलेसीमिया के वो बच्चे जो सुंदस में चले गए हैं, यही ये सिलसिला से जाना चाहते हैं और ये अवेयरनेस गाहे बगाहे सुंदस फाउंडेशन अपने चैनल ऐसा टीम से देता रहता है जो कि थैलेसीमिया के टेस्ट के बारे में और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। वालदैन से बात करें, आप लोगों में से कोई अगर जो वालदैन यहाँ मौजूद हैं अपने बच्चे के हवाले से बात करना चाहें तो सुंदस फाउंडेशन के साथ आपका तजर्बा रहा है, अमीन साहब बैठे हुए हैं। कहना चाहता हूँ कि आपने बहुत हमारी इज्जत की है, बहुत टाइम तकरीबन 13 साल मुझे सुंदर फाउंडेशन से ब्लेस्ड हुआ है कि आप हमारे से कोई पैसा नहीं हुए, आपने हमारी बहुत ये बच्चे के बारे में सुना कि आपका बच्चा थैलेसीमिया मेजर का मेजर था। जी मेरा बच्चा थैलेसीमिया मेजर था। डेथ नहीं होगी कि हो गया कब हुई डेथ हुई क्या हमारे पास को बताएं। 19 जनवरी का रोज जुम्मा 2018 को डेथ हुई। अल्लाह पाक आपको सबसे जमीन का फरमाए और आपके अहले खाना को भी, लेकिन हम आपके साथ हैं, इजहार जज्बाती है वो हमारे भी बहन भाई हमारे भी बच्चे हैं और इंशाल्लाह सुंदर फाउंडेशन आगे भी इसी तरह बच्चों के साथ है। शुक्रिया सजाद साहब से ज्यादा इसे रिक्वेस्ट करूँगा कि बच्चों के लिए लाजम जो है वो दुआ फरमा दें कि नाम हम बच्चों के लिखे होंगे और नाम लिख के अगर हो जाए सबके लिए दुआ और फिर खाने वगैरह का इंतजाम हम लिखिए होगा तो सबसे रिक्वेस्ट है खाना वगैरह भी लिखा कर देंगे। मामी हमारा आखिर में दुआ के लिए मुझे कहा दिया था एक दफ़ा हम शरीफ हो गए तो हमको शरीफ शरीफ और एक दफ़ा अमल आखिर में शरीफ पढ़ते पढ़ते मेरे बोले कर गए कुछ बच्चे जिनके नाम मैंने लेने हैं साज साबीन अमीन और बुरहान अरशद जहरा रमजान कुरैशी आतिफ अली सला सलीम तस्मिया कशिफ वसीम इकराम अबू बकर माजिद अली अदील सईद खान नबील शाही सना नगीना नमारिया और दीगर दीगर जितने बच्चे यहाँ पे हैं वो सलमान मान साथ जुल्फकार अहमद अली अली शोएब शाहिर शमोन अमारा अजान खालिद हबीब हबीबुल्ला अवैस जैद और अब्दुलरहमान और दीगर जितने भी बच्चे पूरी दुनिया में से हमारी से दुनिया फानी से पूछ करके आज उनकी दुआ के लिए हम शामिल हैं। अल्लाह पाक से दुआ है दुआ फरमाए उनकी खैर फरमाए उनके दर्जात की बुलंदी फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الثور وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الكرز وقنا عذاب البرز وقنا عذاب البرز وقنا عذاب النفس وقنا عذاب الميزان
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب أهلها لكل كل هو الحبيب الذي الدنيا شفاعته لكل خول من الأحوال والأهلين مالک و ملک جو کچھ بھی پڑھا اپنی بار کا نبو منظور فرما اس میں کہیں بھی غلطی کوتاہی اپنی رحمت سے معاف فرما جو قرآن خوانی ہوئی جو نعت خوانی ہوئی جو جس طرح بھی جس طرح بھی ہم سے خیالات کا اظہار کیا وہاں پر آپ نے پڑھا سب نے مل کے پڑھا جہاں جس کے لیے جو بھی پڑھا گیا تیری بات میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اور قبول و منظور فرما کے بالخصوص ان بچوں کے لیے جو یہاں پہ قاتل ہو رہے ہیں یقیناً وہ جنتی ہیں اللہ پاک کے درجات کی بلندی فرما اور ان کے تو خیر ہم سب کی خیر فرما اور ان کے جانے میں سب سب شامل ہیں ماں باپ ہیں سارے حاضر ہیں ان میں شریک ہیں ان کی دعا کے لیے حاضر ہوئے ہیں جو پڑھا گیا اس کا حائی کی برکت سے مالک ملان کے درجات کی تو بلندی فرمائے گا اس پر حائی کی دولت جو بچے یہاں پہ بیمار ہیں ان کو صحت والی کی زندگی عطا فرما ان کو صحت والی کامیاب اور بہترین لمبی زندگی عطا فرما سب بچوں کو شفائے کلی عطا فرما اللہ پاک سندس فنڈیشن سیالکوٹ میں دیگر اضلاع میں جہاں بھی ہیں جتنے بچے بیمار ہیں اپنے حبیب حسن کے اس جمعہ سے جو بار کے حبیب کے صدقے کے مالک مولا ان کے خالق عطا فرما ان کو صحت والی لمبی زندگی عطا فرما مالک مولا سندس فنڈیشن سیالکوٹ میں اپنی ظاہر اور دیگر ان کی جو ٹیم دن رات اس کام میں مشغول ہے اللہ پاک ان کی بھی خیر فرمائے اور ان کے عمل میں خیر اللہ ان کے عمر میں زندگی میں جان میں مال میں میری زندگی میں خیر و برکت عطا فرما اور ان کی اس محبتوں کو جو بچوں کے ساتھ پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما اے اللہ ان کی محنت میں اے اللہ ان کو صلہ رحمی عطا فرما بچوں پہ اپنا رحم فرما بچوں کے والدین پر اپنا رحم فرما ان کو خصوصی فضل و کرم فرما اور جن کے بچے اس دنیا سے جا چکے ہیں عطا فرما چکے ہیں اللہ پاک انہیں صبر عطا فرما اے اللہ ان کے زخموں پہ اپنے صبر کی مہر لگا دے اے اللہ ان کے زخموں پہ اپنے صبر کی مہر لگا دے جو بچے اس رنجل پاک میں شامل ہیں بیمار ہیں اللہ اپنے حبیب کے صدقے انہیں صحت مند لمبی زندگی عطا فرما اے اللہ ہم سب کا دعا کرنا یہاں پہ میں بیٹھنا اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرما اے اللہ اپنے خاص فضل و کرم سے جو اس رنجل پاک میں آیا اس کو نواز دے آخر پہ ایک شعر ہے کہ صدا بہار دیوی سکھانے کدے خزان آوے خوبن فیض ہزارت آئیں ہر بکا فرکاوے یا اللہ پاک اپنے فیض فیض سے سب کو اپنا فیض عطا فرما صحت تندرستی زندگی عطا فرما اے اللہ پھر میری بارگاہ میں دعا ہے کہ زاہد اس کی پوری ٹیم کی کاوشوں میں کامیابیاں اور آسانیاں پیدا فرما اے اللہ کے اس سے محبت کو یہ جو اسٹاف ہے بچوں کے ساتھ کرتا ہے قبول و منظور فرما اللہ سب کا فضل و کرم فرما ہم سب کا آنا مل بیٹھنا پڑھنا سننا یا سجانا اپنی بار میں کہا قبول و منظور فرما آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین